اپنی آخرت کی فکر کر، اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی سے باز آ جا، باز آ جا اللہ کی نافرمانی سے، باز آ جا اس کے رسول کی نافرمانی سے، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ تمہیں عذاب میں بھی نہ ڈال دے۔ اللہ اکبر، میرا مالک کریم ہے، رحیم ہے، تو یاد رکھ لے وہ قہار بھی ہے، یاد رکھ لے وہ ذوالجلال بھی ہے۔ میرے مالک نے جنت بنائی ہے تو ساتھ میں جہنم بھی بنائی ہے، اللہ نے جنت کو بھی بھرنا ہے، اللہ اکبر، ساتھ میں جہنم کو بھی خالی نہیں رکھنا، اس کو بھی بھرنا ہے۔ میرے نبی نے فرمایا ہے نا، دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے، اے میری امت، دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافروں کے لیے جنت ہے۔ ابن آدم میرا مال میرا مال میرا مال کرتا رہتا ہے، مگر اے ابن آدم، تیرا مال صرف وہی ہے جسے تو نے کھا کر ہضم کر لیا، تیرا مال صرف وہی ہے جسے تو نے پہن کر بوسیدہ کر دیا اور صدقہ دے کر ساتھ لے گیا، بس یہی تیرا مال ہے، زیادہ ہائے ہائے کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے۔ جزاک اللہ۔